बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 5 फरवरी 2024 रोज़ सोमवार 25 रजब मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गल्फ एयरलाइन ने अलुला एयरपोर्ट के लिए परवाज़ों का ऐलान कर दिया। बहरीन की कौमी एयरलाइन गल्फ एयर ने अलुला इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए फ़्लाइट्स का आगाज़ कर दिया। अखबार 24 के मुताबिक गल्फ एयर हर हफ्ता 2 परवाज़ें अलुला के लिए चलाएगी। ये फ़्लाइट ऑपरेशन 6 मार्च 10 अप्रैल से 27 अप्रैल तक डायरेक्ट फ़्लाइट बहरीन से अलुला के लिए चलाई जाएगी। अलुला रॉयल अथॉरिटी में सियाहत और मार्केटिंग के नायब सदर रामी अल मुअल्लम ने कहा कि हम अलुला आने वाले मेहमानों को खैर मकदम करते हैं। उन्होंने उम्मीद ज़ाहिर की है कि अलुला का सफ़र उनके लिए मुनफरद, सकाफ़ती और सियाहती तजुर्बा साबित होगा। अलुला रॉयल अथॉरिटी की कोशिश है कि अलुला का फ़ज़ाई राब्ता डोमेस्टिक और इंटरनेशनल जो मराकज़ हैं उससे मुंसलिक करके उसे आलमी सियाहती मरकज़ बनाया जाए। गल्फ एयरलाइन को अलुला का 2024 में अहम स्टेशन में शामिल करना इस तारीखी मुकाम की अहमियत को ज़ाहिर करता है। इसके अलावा अलुला इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर टूरिस्ट के खैर मकदम के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर मंसूबों पर अमल जारी है, जिसका मकसद 2035 तक शहर में 20 लाख सयाहों के टारगेट को यकीनी बनाना है। इस हवाले से अलुला एयरपोर्ट मार्च 2021 में इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स की लिस्ट में शामिल हुआ है। उसका रकबा 2.4 हज़ार मीटर स्क्वायर तक बढ़ाया गया है, जबकि एयरपोर्ट के फ़्लाइट डेक पर बैक वक़्त 15 जहाज़ों की गुंजाइश है। याद रहे कि सऊदी अरब की कौमी फ़ज़ाई कंपनी सऊदी एयरलाइन ने अलुला एयरपोर्ट पर सरगर्मियाँ बढ़ाते हुए न सिर्फ दोहा, दुबई और बल्कि दीगर एयरपोर्ट्स तक भी इसको जोड़ा है। एक बेहतर ज़िंदगी रियाद में ग्लोबल स्मार्ट सिटी फोरम की तैयारियां। सऊदी डाटा एंड आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अथॉरिटी सदाया अरीना रियाद में 12 और 13 फरवरी को ग्लोबल स्मार्ट सिटी फोरम मुनक़्क़द करेगी। ये फोरम एक बेहतर ज़िंदगी के स्लोगन के तहत मुनक़्क़द हो रहा है। सऊदी अरब में स्मार्ट सिटीज़ के हवाले से पहला आलमी फोरम है। इसका मकसद मुस्तक़बिल के लिए स्मार्ट सोल्यूशंस का इस्तेमाल करते हुए बुनियादी असूल वज़ा करने हैं जो शहर के तरक्की के मंसूबों को सपोर्ट करते हैं। सरकारी खबरसां इदारे एसपी के मुताबिक ग्लोबल स्मार्ट सिटी फोरम में 40 मुल्कों से इक़्तिसादी पॉलिसी साथ सरमायाकार, स्मार्ट सिटीज़ के इंजीनियर्स और इंटरनेशनल जो मसनूई ज़हानत के माहिरीन हैं वो शिरकत करेंगे। सऊदी अरब ओसाका एक्सपो 2025 में पवेलियन कायम करने वाले पहले ममालिक में। सऊदी अरब ओसाका एक्सपो 2025 में शिरकत के लिए पवेलियन कायम करने वाले अव्वलीन ममालिक में शामिल हो गया। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक जज़ीरा योम शिमा पर तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सऊदी पवेलियन के निगरान उस्मान अल मजीद की सरबराही में सऊदी वफद ने शिरकत की। एक्सपो 2025 में सऊदी पवेलियन सऊदी अरब की मुनफरद तहजीब, सकाफत और रवायात के साथ साथ विजन 2030 को भी उजागर करेगा। तकरीब में बताया गया सऊदी अरब ने पवेलियन की तामीर में बेहतरीन बैनुल-अक़वामी प्रैक्टिसेस के मुताबिक पायदार डिज़ाइन का इस्तेमाल किया है। सऊदी अरब में जद्दा में तेज़ तरीन फूड डिलीवरी में रोड सेफ्टी के खदशात। जद्दा में गर्म और ताज़ा खाने की तरसील का सिलसिला काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, जिसके बायस अरूस अल बहर की सड़कों पर मोटरसाइकिलों की बढ़ती तादाद ट्रैफिक में रुकावट का बायस बन रही है। अरब न्यूज़ के मुताबिक फ़ूड डिलीवरी सर्विस ने सड़कों पर ट्रैफिक की रवानी को बदल दिया है और बर वक्त खाने की तरसील की कोशिश ने हज़ारों डिलीवरी बॉयज़ को भी खतरे में डाल दिया है। इसी तनाज़ुर में कई अफराद बाइकर्स को तनकीद का निशाना बनाते हुए दावा करते हैं कि राइडर्स अपनी मोटरसाइकिलें तेज़ रफ्तारी और लापरवाही से चलाते हैं। अक्सर डिलीवरी बॉयज़ ऐसी खिलाफवर्जियाँ करते हैं जो मोहलक ट्रैफिक हादसात का बायस बन सकती हैं। जद्दा के एक मारूफ रेस्टोरेंट के सामने जहाँ डिलीवरी राइडर्स जमा होते हैं, पाकिस्तानी डिलीवरी बॉय अरफान हुसैन ने बताया कि हम जिस तरह से मोटरसाइकिल चलाते हैं वो मामूल की बात है, लेकिन गाड़ियों वाले हमें डराते हैं। उनका कहना था कि हमारे पास फूड डिलीवरी के लिए मखसूस वक़्त होता है ताकि खाना ठंडा ना हो जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि हम ट्रैफिक कवानीन अच्छी तरह जानते हैं, ताहम फूड डिलीवरी बॉयज़ की बढ़ती हुई तादाद ने ट्रैफिक एक्सीडेंट में इजाफा किया है। मिस्र के एक राइडर महमूद शकरी ने बताया कि तकरीबन 1 साल से इस काम से मुंसलिक हूँ और सड़क पर 3 बार या 4 बार छोटे बड़े एक्सीडेंट का शिकार हुआ हूँ। उन्होंने मज़ीद कहा, मैं एक ऐसे राइडर को जानता हूँ जो फूड डिलीवरी ले जाते हुए तेज़ रफ्तार कार की जद में आकर हलाक हो गया। उन्होंने मज़ीद बताया कि मुझे एक हादसे का सामना करना पड़ा जब बारिश के बाद सड़क पर फिसलन थी। मैं ख़तरनाक तरीके से गिरा लेकिन महफूज रहा, बगैर किसी नुकसान के निकल गया। बैंक मुलाजिम 36 साला मोहम्मद अल मालकी का कहना है कि ज़्यादातर जो डिलीवरी राइडर्स हैं जिस तरह से बाइक
بائک چلاتے ہیں وہ خطرناک ہیں، سڑک پر دیگر گاڑی سوار لوگوں کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالتے ہیں، جس پر توجہ کی ضرورت ہے۔ کم از کم ان کا کہنا تھا میں نے 4-5 ایکسیڈنٹ خود دیکھے ہیں جو سڑکوں پر انتہائی رش کے باعث ہوئے ہیں۔ جدہ کے تاریخی علاقے میں 25,000 آثار قدیمہ کے باقیات دریافت ہوئے ہیں، جن میں سے بعض کا تعلق خلفائے راشدین کے زمانے سے ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق جدہ کے تاریخی علاقے میں 4 مختلف مقامات سے کھدائی کے دوران آثار قدیمہ دریافت ہوئے ہیں۔ ان مقامات میں مسجد عثمان بن عفان، تاریخی شونہ، مشرقی خندق اور شمالی باڑ شامل ہیں۔ جدہ کے تاریخی جو علاقے میں آثار قدیمہ کی جو دریافت ہے وہ رہائش حضرت محمد بن سلمان منصوبے کے تحت ہوئی ہے، جس میں جدہ کی تاریخی حیثیت کو اجاگر کرنا اور آثار قدیمہ کی حفاظت شامل ہے۔ نومبر 2020 میں جدہ کے تاریخی علاقے میں آثار قدیمہ کی دریافت کے لیے کھدائی کا کام شروع کیا گیا۔ اس دوران کئی اہم تاریخی باقیات دریافت ہوئی تھیں۔ ساسکو نے مشترکہ تعاون کو بڑھانے کے لیے الیکٹرک وہیکل انفراسٹرکچر کمپنی کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کر دیے۔ سعودی آٹومیٹو سروسز اینڈ اکوپمنٹ کمپنی نے اعلان کیا اس نے الیکٹرک وہیکل انفراسٹرکچر جو کمپنی ہے ایویک کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ سعودی عرب میں الیکٹرک کاروں کے بنیادی ڈھانچے کو ترقی دینے اور اس شعبے کو اس میں تعاون بڑھانے کے لیے وہ کیا گیا ہے۔ یہ شراکت داری سعودی عرب کے وژن 2030 اور کاربن کے اخراج کو کم کرنے اور ماحولیاتی پائیداری کے حصول کے لیے ایک اہم فریم ورک کے ساتھ ہے۔ سعودی عرب کا ایک نیا کارنامہ مشرق وسطیٰ کی سب سے لگژری ٹرین ریاض سے کریات کے لیے روانہ ہوگی۔ سعودی ریلوے کمپنی سار نے آرسنائل گروپ کے ساتھ 200 ملین سعودی ریال اس کے معاہدے کا انکشاف کیا، جو لگژری ٹرین کے سفر کے انتظام میں مہارت رکھتا ہے۔ مشرق وسطیٰ میں پہلی لگژری ٹرین سروس شروع کرنے کے لیے CNN کے مطابق ٹرین 40 لگژری کیبنز پر مشتمل ہے اور پہلے ہی زیر تعمیر ہے اور 2025 کے آخر میں اپنا سفر شروع کرنے والی ہے۔ سعودی ریلوے کمپنی نے وضاحت کی کہ ڈیزرٹ ڈریم دارالحکومت ریاض سے کریات شہر تک لگژری ٹرین ٹرپ پیش کرے گی، جو اردن کے ساتھ شمالی سرحد کے قریب واقع ہے۔ 1300 کلومیٹر سڑک سعودی عرب کے حیرت انگیز صحرائی منظرنامے سے ہوتی ہوئی حائل شہر سے گزرتی ہے۔ سعودی طرز اور روایت سے متاثر ڈیزائن کے ساتھ 40 پرتعش جو لگژری کیبنز پر مشتمل مکمل طور پر ٹرینیں وہ پہلے ہی زیر تعمیر ہیں، جن کی بکنگ سال کے آخر میں کھلنے والی ہے۔ آرسنل گروپ کے CEO پالو بارڈلیٹا کے مطابق پروازیں 1 یا 2 راتوں کے لیے ہوں گی، جن میں زیادہ سے زیادہ 82 مسافروں کی گنجائش ہوگی۔ سعودی عرب کا لگژری ٹرین مارکیٹ میں داخل ہونے کا فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب دنیا بھر میں تیز رفتار ٹرینوں کی مانگ میں مسلسل اضافہ ہوا ہے۔ 3 بری عادتیں جو آپ کے بچے کو کھاتے وقت آلات استعمال کرنے سے متاثر کرتی ہیں۔ مکہ مکرمہ میں ہیلتھ کلسٹر کے رکن ہیرا جنرل ہاسپٹل نے کھانے کے دوران کسی بچے کو الیکٹرانک آلات استعمال کرنے کی عادت ڈالنے کے خلاف خبردار کیا ہے، اس بات کی نشاندہی کرتے ہوئے کہ یہ عمل بچے کو 3 بری عادتوں کی طرف لے جا سکتا ہے۔ انہوں نے ہاسپٹل نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم کے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی ہے کہ کھانے کے دوران بچے کو موبائل یا الیکٹرانک استعمال کرنے کی عادت ڈالنا یہ ٹیکنالوجی کی لت ہے۔ بہت کم یا بہت زیادہ کھانا بچہ وہ شروع کر سکتا ہے اور کمزور خاندانی رابطے کی طرف لے کر جاتا ہے۔ ہم ادویات کی قیمتوں کی مسلسل نگرانی کرتے ہیں اور 2 سالوں کے اندر ہم نے 2500 مصنوعات کی قیمتوں کو کم کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے تصدیق کی ہے کہ وہ ادویات کی قیمتوں کا مسلسل جائزہ اور نگرانی کرتی ہے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ مریض کو دوا محفوظ طریقے سے مناسب قیمت پر دستیاب ہے۔ انہوں نے قیمتوں کے بارے میں دوائیوں کے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر سوالوں کے جواب میں کہا کہ وہ گزشتہ 2 سالوں میں 2500 سے زیادہ ادویات کی مصنوعات کی قیمتوں کو کم کرنے میں کامیاب رہے ہیں۔ انفلوئنزا ویکسینیشن کو سالانہ یا موسمی کیوں کہا جاتا ہے؟ القصیم ہیلتھ وضاحت کرتے ہیں۔ قصیم ہیلتھ کلسٹر نے اپنی انفلوئنزا ویکسینیشن کو سالانہ اور موسمی ویکسینیشن کہنے کی وجہ بتائی ہے، جس میں موسمی وائرس کے خلاف قوت مدافعت بڑھانے کے لیے حفاظتی ٹیکے لگانے پر زور دیا۔ انہوں نے وضاحت کی کہ انفلوئنزا ویکسین کو سالانہ ویکسینیشن کہنا اس حقیقت سے آتا ہے کہ اس کی ساخت ہر سال وائرس کے بدلتے ہوئے تناؤ سے مطابقت رکھتی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ انفوگرافک میں جو انہوں نے شائع کیا کہ موسمی ویکسینیشن کو انفلوئنزا ویکسین کہا جاتا ہے کیونکہ اس کے ساتھ ویکسینیشن سردیوں کے موسم میں ہر سال ستمبر سے مارچ تک ہوتی ہے۔ موٹر سائیکل پر دیدار حرم کا شوق اردنی مسلمان کا موٹر سائیکل پر 3000 کلومیٹر کا سفر۔ ہر سال لاکھوں مسلمان حج اور عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے پوری دنیا سے ارض مقدس کا رخ کرتے ہیں۔ کئی مسلمان اس مقدس سفر کو یادگار بنانے کے لیے غیر روایتی طریقے بھی اپناتے ہیں۔ اردن کے عمر زحیمات ایسے ہی مسلمان ہیں جو عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے موٹر سائیکل پر دونوں طرف 3000 کلومیٹر کا سفر طے کر کے مکہ معظمہ اور وہاں سے اردن پہنچے ہیں۔ العربیہ.net سے بات کرتے ہوئے عمر زحیمات
پاک نے اپنے اس منفرد سفر کی روح بیان کی۔ انہوں نے کسی غلطی سے بچنے کے لیے احتیاط سے منصوبہ بندی کی تھی۔ انہوں نے یہ خیال طفیلہ گورنری میں موٹر سائیکل سواروں کے ایک گروپ اور اردن میں جو موٹر سائیکل چلانے والوں کے سامنے پیش کیا، لیکن ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں ملا۔ وہ سرکاری محکمے میں ملازم ہیں اور 5 بچوں پر مشتمل خاندان کے سربراہ ہیں۔ انہوں نے موٹر سائیکل پر عمرہ کرنے کا سفر کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔